ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. اللہ سبحانہ وتعالی کی توفیق سے اس کی اسماء و صفات سے متعلق آج جس نام سے متعلق درس ہوگا وہ ہے ذو الجلال والاکرام. ذو الجلال والاکرام یا ذو الجلال والاکرام یہ ہم سب کی زبانوں پر رہتا ہے، روزانہ رہتا ہے، اور ان گنت مرتبہ ہم اس کا ورد کرتے ہیں. الحمدللہ، یہ اللہ کی توفیق ہے، یہ اللہ کا فضل ہے، اور ہم نامراد نہیں ہوں گے انشاءاللہ، اس لیے کہ اللہ کی توفیق ہی سے ہماری زبان پر اس کے نام، اس کی صفات کا ورد ہوتے رہتا ہے. ذو الجلال والاکرام ہم سب اچھی طرح واقف ہیں ایک کلمے کے طور پر، ایک نام کے طور پر، لیکن معنی مفہوم تقریباً مسلمان نہیں جانتے ہیں کہ اس کا معنی مفہوم کیا ہوگا. وہ چونکہ اللہ کی توفیق سے وہ ایک ہماری ذمہ داری ہے، تو اللہ کی توفیق سے آج اس سے متعلق میں آپ کے سامنے چند باتیں رکھوں گا. ذو الجلال والاکرام اس کا معنی مفہوم جاننے سے پہلے اس کا ایک تعارف سمجھ لیں آپ کہ ذو الجلال والاکرام یہ جو اسلوب ہے یہ کس طرح کا اسلوب ہے. اس کو اہل علم کہتے ہیں عربی زبان کے قاعدے کے اعتبار سے، جو الاسماء المضافہ کہتے ہیں اس کو، یعنی اس نام کی جو ظاہری شکل ہے وہ مضاف الیہ کے طور پر ہے. کچھ تو عربی زبان سے واقفیت ہونی چاہیے، کچھ تو، یعنی جو ہمارے مدارس میں عربی اول عربی دوم کی جو تعلیم ہوتی ہے کم از کم اتنی تو ہو، تو پھر اس قاعدے کو سمجھنے میں آسانی ہوگی. جو اس سے بھی واقف نہ ہو تو پھر اس کے لیے تھوڑی سی دشواری ہو سکتی ہے، لیکن انشاءاللہ معنی مفہوم واضح ہو جائے گا. جیسے ہم اردو زبان میں ایک چیز کی نسبت دوسری چیز کی طرف دیتے ہیں، یہ ہر زبان میں ہوتا ہے، عربی زبان کی خصائص میں سے نہیں ہے. جیسے کہتے ہیں ہم کہ یہ میرا قلم، قلم کی نسبت میری طرف ہو رہی ہے. ہم کہتے ہیں کہ یہ ان کا گھر ہے، گویا کہ دو اسم ہیں، ایک گھر ہے، ایک شخص کی طرف اشارہ ہے، تو جو گویا کہ ایک چیز کی نسبت دوسری چیز کی طرف کی جا رہی ہے. میں ان لوگوں کے لیے بات سمجھا رہا ہوں جو اس نام کو سمجھیں، اس کے لیے کم از کم ہلکی پھلکی تو یہ عربی کا جو قاعدہ ہے وہ سمجھ سکیں، وہ اس لیے ان کو میں بتا رہا ہوں. تو بالکل اسی طرح الاسماء المضافہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک اسم کو، ایک نام کو، ایک چیز کو دوسری چیز کی طرف نسبت دیتے ہیں کہ یہ ان کی چیز ہے، یہ ان کی ملکیت ہے، اس کا انتساب کسی اور کی طرف کیا جاتا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب جب کسی چیز کا انتساب ہوتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب بھی جب کسی چیز کا انتساب ہوتا ہے، نسبت دی جاتی ہے، تو اس کا معنی مفہوم کیا ہوگا، وہ کون سی چیز ہوگی، وہ ہم آگے گفتگو کریں گے انشاءاللہ. لیکن اس طرح کی نسبت جو ہوتی ہے اس کو عربی زبان میں المضاف الیہ کہتے ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بھی کچھ ایسے نام ہیں جنہیں الاسماء المضافہ کہا جاتا ہے، اور وہ بھی خاصی اچھی خاصی تعداد میں ہیں. مثال کے طور پر دیکھیے، اللہ تعالیٰ نے سورۃ الاعراف میں بیان فرمایا، موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائی، قال رب اغفر لی ولی اخی وادخلنا فی رحمتک وانت ارحم الراحمین. ارحم الراحمین، یعنی گویا کہ مضاف الیہ کا انداز ہے، اسلوب ہے، ظاہری شکل. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے کہہ رہے کہ وانت ارحم الراحمین. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک اور دعا نقل فرمائی سورۃ الاعراف میں، جو آیت کریمہ ابھی میں نے پڑھی ہے اسی کے ایک پانچ آیتوں کے بعد، بلکہ چار آیتوں کے بعد، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ انت ولینا فاغفر لنا وارحمنا وانت خیر الغافرین.
تو معاف کرنے والوں میں سب سے بہترین معاف کرنے والا ہے. وانت خیر الغافرین. سورۃ الفاتحہ کو لے لیجیے آپ. اللہ تعالیٰ نے فرمایا الحمدللہ رب العالمین. رب العالمین دیکھ رہے ہیں آپ, مضاف مضاف الیہ. الرحمن الرحیم, اس کے بعد مالک یوم الدین, یہ بھی وہی اسلوب ہے. اللہ تعالیٰ نے سورۃ آل, وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اللہ تعالیٰ نے سورۃ آل عمران میں بیان فرمایا ربنا انک جامع الناس, انک جامع الناس لیوم لا ریب فیہ. جامع الناس یہ ابھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا اسی طرز کا اسم ہے جسے ہم کہتے ہیں الاسماء المضافہ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورۃ المؤمنون کے آغاز میں پڑھ کے دیکھے آپ, فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ انسان کی جو تخلیق ہوتی ہے انا خلقنا الانسان من نطفہ ثم جعلنا النطفۃ علقۃ فخلقنا العلقۃ مضغۃ فخلقنا المضغۃ عظاما فکسونا العظام لحما. اس کے بعد دیکھیے ثم انشأناه خلقا آخر فتبارک اللہ احسن الخالقین. احسن الخالقین ایک حدیث بھی آتی ہے, حدیث ام سلمہ رضی اللہ عنہا, صحیح مسلم کی حدیث ہے. اللہ کے رسول کی جو دعا تھی علیہ الصلاۃ والسلام, یا مقلب القلوب, مقلب القلوب, ان سب اسماء کو الاسماء المضافہ کہا جاتا ہے. تو ذو الجلال والاکرام یہ بھی انہی اسماء میں سے شمار ہوتا ہے, انہی اسماء میں سے شمار ہوتا ہے یہ نام بھی, جسے الاسماء المضافہ کہتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید کی ایک سورہ ہے سورۃ الانعام, اس کے بالکل اواخر میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ فَإِن كَذَّبُوكَ فَقُلْ رَبُّكُمْ ذُو رَحْمَةٍ وَاسِعَةٍ. ذُو رَحْمَةٍ وَاسِعَةٍ, سورۃ الکہف میں اللہ نے کہا وَرَبُّكَ الْغَفُورُ ذُو الرَّحْمَةِ. ذُو الرَّحْمَةِ, تو یہ وہ آیتیں ہیں جس میں صفت اللہ ہی کی ہے اور اللہ ہی کی طرف نسبت ہے. یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفت کو اللہ ہی کی جانب نسبت دی جا رہی ہے, کبھی اللہ کی مخلوق کو اللہ کی جانب بھی نسبت دی جاتی ہے شرف کے لیے. جسے ہم کہتے ہیں ناقۃ اللہ, اللہ تعالیٰ کی اونٹنی. رحمت اللہ, اللہ کی رحمت. رحمت ایک الگ چیز ہے کیا؟ نہیں, اللہ کی صفت ہے اور اس کو اللہ ہی کی جانب اضافہ دی جا رہی ہے. یعنی اضافۃ الصفۃ الی اللہ, اللہ کی جو صفت ہے اللہ ہی کی جانب اسے نسبت دی جا رہی ہے. کبھی مخلوق کو بھی اللہ کی طرف نسبت دی جاتی ہے شرف دینے کے لیے. جیسے ہم کہتے ہیں بیت اللہ, بیت مخلوق ہے نا, اللہ تعالیٰ سے ایک الگ چیز ہے, مخلوق ہے وہ. تو اللہ کی جانب جو نسبت دی جا رہی ہے شرف کے لیے, جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ البروج میں ذو العرش المجید. ذو العرش المجید, العرش کیا ہے؟ مخلوق ہے, لیکن ہم کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سلسلے میں ذو الجلال, یعنی اللہ جلال اللہ کی صفت ہے اور اللہ ہی کی جانب اس کی نسبت دی جا رہی ہے. تو اس قاعدے کو سمجھیں, میں مختلف جو مثالیں آپ کے سامنے دے رہا ہوں تاکہ ذو الجلال والاکرام کو اچھی طرح سمجھ سکیں. دو چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں, ایک یہ ہے کہ الاسماء المضافہ کس کو کہتے ہیں, دوسرا یہ کہ جو ہے اللہ تعالیٰ کی صفت کو اللہ ہی کی جانب نسبت دی جاتی ہے. جو آیتیں میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہیں وہ ہمارا موضوع نہیں اصل کے اعتبار سے, ذو الجلال والاکرام کو میں سمجھا رہا ہوں آپ کو. ایک تیسری بات اصل موضوع سے متعلق گفتگو کرنے سے پہلے, وہ یہ ہے کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کی جو بے شمار نام ذکر کیے گئے ہیں, 80 سے زائد, تقریباً 86 نام اللہ تعالیٰ کے بیان کیے گئے قرآن مجید میں, یا 84 نام. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے ناموں کو دو دو کر کے پیش فرماتا ہے. قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں ہم بآسانی سمجھ سکتے ہیں اس کو, انہ سمیع علیم, سمیع علیم, وکان اللہ غفورا رحیما, وکان اللہ عزیزا حکیما, علی حکیم, ایسے دو دو نام آتے رہتے ہیں.
قدیم علماء نے بھی اس پر گفتگو کی ہے، لیکن خصوصاً حافظ ابن القیم رحمہ اللہ، آپ کی متعدد کتابوں میں اس پر سیر حاصل گفتگو کی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے جو دو نام آتے ہیں اس میں کیا مناسبت ہوتی ہے. ایک تو جو آیت کریمہ ہوتی ہے، اس آیت کریمہ کے اختتام میں اللہ کے جو دو نام آتے ہیں، ہر نام کا اس آیت سے کیا تعلق ہے، وہ پھر ان دو ناموں کا آپسیتوں پر کیا تعلق ہوتا ہے. وہ اس کے لیے صبر چاہیے، یکسوئی چاہیے، اور سب سے بڑی چیز اللہ کی توفیق چاہیے، فضل چاہیے اس کا، اللہ کی معرفت کے لیے بہت اہم چیز وہ. تو یہ جو ذو الجلال، اتنا ہی نہیں ہے، ذو الجلال والاکرام، تو پھر اس کے اندر معنوی اعتبار سے زیادہ جو اہمیت ہو جاتی ہے اس کی. جیسے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ایک نام ہے الرحیم، اپنے اندر ایک معنی ہے، لیکن جب اس کے ساتھ الغفور جڑ جاتا ہے تو پھر معنی کے اندر جو ہے مطلب زیادہ وسعت پیدا ہو جاتی ہے. لیکن یہ جو نام ہے ذو الجلال، اتنا ہی نہیں ہے، ذو الجلال والاکرام، یہ مستقل ایک ایسی نام ہے، دو ناموں کے ساتھ مل کر، دو صفتوں کے ساتھ مل کر. بات واضح ہوئی؟ تو اس کے اندر کتنی قوت ہے. دیکھیں آپ دیکھو، اللہ رب العالمین نے سورۃ النمل میں واقعہ بیان فرمایا سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کا. انہوں نے کہا کہ ھذا من فضل ربی، جب اس عرش کو لایا گیا تھا بلقیس کے، ملکہ سبا کے، کہا کہ ھذا من فضل ربی لیبلونی اشکر ام اکفر ومن شکر فانما یشکر لنفسه ومن کفر فان ربی غنی کریم. یہ معمولی بات نہیں ہے، قرآن ہے نا. بندے کا کلام ہے، بندے نے بس ایسے ہی کہہ دیا ہے، کبھی ایک نام، کبھی دو نام، کبھی تین نام، ایسی بات تو نہیں ہے نا. رب العالمین کا کلام ہے. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ کے بارے میں سب سے زیادہ علم رکھتے ہیں، اور دیکھیں کیسے الفاظ نکل رہے ہیں ان کی زبان سے، اللہ تعالیٰ کے کیسے نام نکل رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے سورۃ الممتحنہ میں فرمایا عسى الله ان يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله، ایک تو اللہ کا نام، والله قدیر واللہ غفور رحیم. یعنی کیا مناسبت ہے، آپ اس آیات میں پڑھ کر کے دیکھیے ہر نام کیا معنی رکھتا ہے، کیا مطابقت ہوتی ہے. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول الا من ظلم وكان الله سميعا عليما ان تبدوا خيرا او تخفوه او تعفو عن سوء فان الله كان عفوا قديرا. بہت لمبی گفتگو فرمائیں شیخ الاسلام حافظ ابن القیم نے رحمہ اللہ. میں یہاں یہ کہنا چاہ رہا تھا، میری جو تیسری بات تھی اس درس سے متعلق، کہ جو آیتوں کے اختتام میں جو دو دو نام آتے ہیں، وہ ایک معنی، ایک نام دوسرے نام کے ساتھ مل کر مزید کمال پیدا ہوتا ہے، جبکہ یہ جو مستقل ایک نام ہے ایک ساتھ دو صفتوں سے مل کر ہے، ذو الجلال والاکرام، یہ ایسی ہے، اس کو الگ کر کے نہیں کیا جا سکتا. یا ذا الجلال نہیں، یا ذا الجلال والاکرام، ایسی ہی اس کو اس کا سکھایا گیا ہے، ایسی ہی بیان کیا گیا ہے اس کو. اب چلیے اصل موضوع پر میں آپ سے بات کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں دو مقامات پر فرمایا ہے، اور دو بھی سورۃ الرحمن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، اور اس سورے کے بالکل اختتام پر بیان فرمایا تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام. اللہ سبحانہ و تعالیٰ الجلال الاکرام کس اعتبار سے، معنی کیا ہے اس کا؟ معنی یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ذو الجلال ہے، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات ایسی ہے کہ اس کی عزت کی جائے، اس کا احترام کیا جائے، اس کی عظمت کو سمجھا جائے. کس اعتبار سے؟ کہ اللہ کی عبادت کرنا، کہ اوامر و نواہی کا مستحق صرف اللہ ہے، اللہ ہی ہے، اگر حکم دے تو وہ حکم مانا جائے گا، اللہ ہی ہے کسی چیز کو روک سکتا ہے، دوسرا کوئی نہیں. ابراہیم علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی ہیں، فی نفسی ہی ان میں کوئی چیز تھی جس کی وجہ سے ہم ان کو نبی مانے؟ نہیں، اللہ نے کہا یہ میرے نبی ہیں، ہم ان کو مان رہے ہیں. ورنہ اللہ نے سورۃ النساء میں بیان فرمایا وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن الله، یعنی ایک رسول کی اتباع کی جاتی ہے، کیوں؟ اللہ کا حکم ہے. اس لیے اللہ کا حکم نہ ہوتا تو ہم کسی کو کیوں نبی مانتے ہیں؟
کیوں کسی کی اتباع کرتے؟ اللہ نے کہا اس لیے. مرزا غلام احمد قادیانی کو پورے دنیا بھر کے مسلمان متفق طور پر کافر کہتے ہیں. کیوں؟ اللہ نے نبی نہیں بنایا اس کو. اللہ کا حکم مانتا تو سب سے پہل کرتے مسلمان، سب سے آگے بڑھتے، اس کو اللہ کا نبی مانتے. اللہ نے نہیں کہا نا، تو یہ صرف اللہ کا حق ہے. کیوں؟ اللہ ذوالجلال، ذوالجلال ہے کہ اللہ کی عبادت کی جائے اور اس کا حکم مانا جائے، کفر نہ کیا جائے اس کے ساتھ، اس کی بات کو نہ ٹالا جائے، جتنی طاقت ہے اس کی طاقت کے بغیر اللہ کی اطاعت کی جائے. کیوں؟ اللہ ذوالجلال ہے. الاکرام، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس لائق ہے، اس کی عزت ہو، اس کا احترام ہو، اس کے دین کا احترام ہو، اس کے انبیاء کا احترام ہو، اس کے اولیاء کا احترام ہو، جو جس کی نسبت اللہ کے دین سے ہو، اس کی عزت ہو، اس کا احترام ہو. اللہ کے شعائر اللہ، اس کا احترام ہو. ایک بکرا ہے، عام بکرا ہے، لیکن عید الاضحیٰ کی مناسبت سے اس کی خریداری ہوتی ہے، شعائر اللہ ہے، اس کا احترام ہو. اذان ہوتی ہے، ایک شعائر اللہ میں سے، اس کا احترام ہو، اس کی عزت ہو. مساجد، اس کی عزت ہو. صفا مروہ، اس کی عزت ہو. حرمین، اس کی عزت ہو. منا کے میدان، اس کی عزت ہو. کیوں؟ شعائر اللہ میں سے ہیں. کسی شخص نے داڑھی چھوڑا ہے، اس کی عزت ہو. جو شخص جتنی دین میں آگے بڑھتا ہے اس کے بقدر اس کی عزت ہو. کوئی خاتون پردہ کرتی ہے، اس کی عزت ہو. یقیناً داڑھی چھوڑنے والے میں بھی کمی ہوتی ہے، برقع پہننے والی عورت میں بھی کمی ہوتی ہے، لیکن جتنی وہ اللہ کی اطاعت کرتے ہیں اتنی ان کی عزت ہو. جہاں نقص ہے وہاں نقص. کہنے کا مقصود یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ذو الجلال والاکرام ہے. اس معنی میں حافظ ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے کہا، ابن عباس سے نقل کیا ہے اپنی سند سے تفسیر الطبری میں، کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ النوح میں، ما لکم لا ترجون للہ وقارا، تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی عظمت بجا نہیں لاتے ہیں، اللہ کی احترام کا خیال نہیں کرتے ہیں. یعنی ما لکم لا تعلمون عظمت اللہ، اللہ کی عظمت کا لحاظ کیوں نہیں کرتے تم؟ یہ اللہ تعالیٰ کی عظمت، اس کی بزرگی، اس کی بڑائی، اس کی کبریائی کی دلیل ہے کہ اللہ تعالیٰ ذو الجلال ہے، ذو الجلال والاکرام. اسی لیے دیکھیے، نماز ہے، روزہ ہے، دیگر چیزیں ہیں، عبادتیں ہیں، لیکن دعا، وہاں انسان کی عاجزی چھلک کے نظر آتی ہے. اس لیے کہ کچھ کر نہیں پاتا ہے وہ، تو پھر اللہ سے دعا ہی کرتا ہے. بلکہ انسان کبھی دعا میں غافل بھی رہتا ہے، کبھی ادھر ادھر دیکھتے رہتا ہے، کبھی توجہ ادھر ادھر ہو جاتی ہے، لیکن جتنی زیادہ مشکلات اس کے پاس آتی ہیں، اس پر آتی ہیں، اتنا زیادہ وہ متوجہ ہو جاتا ہے اللہ کی طرف. جتنی بڑی پریشانی ہوتی ہے اتنی یکسوئی آ جاتی ہے دعا میں. رو بیٹھتا ہے وہ، آنسو نکل ہی جاتے ہیں. نہیں، مطلب یہ کہ ہاتھ اٹھاتا ہے وہ، اللہ کے سامنے گڑگڑاتا ہے وہ، اپنی عاجزی کا اظہار کرتا ہے. کیوں؟ اللہ تعالیٰ ذو الجلال والاکرام ہے. ایک حدیث آتی ہے سنن ترمذی کی، شیخ البانی رحمہ اللہ نے حسن کہا ہے. اس حدیث کی سند پر امام ترمذی نے کلام کیا رحمہ اللہ، لیکن اس کی مجموعی طرق پر شیخ البانی نے حسن کا حکم لگایا ہے. سنن ترمذی کتاب الدعوات کی حدیث ہے. انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، الضو بیا ذا الجلال والاکرام، یعنی یا ذا الجلال والاکرام، یا ذا الجلال والاکرام، کہا کہ اس کا اہتمام کرو. عربی زبان میں الالضاف کہتے ہیں الالتزام کو، اہتمام کرنا، بکثرت، بارہا، دعا میں 10 مرتبہ بولیں یا ذا الجلال والاکرام، یا ذا الجلال والاکرام، شعور کے ساتھ، آگاہی کے ساتھ. اللہ کے رسول نے حکم دیا ہے اس کو صلی اللہ علیہ وسلم کہ بکثرت پڑھا جائے اس کو، یا ذا الجلال والاکرام، معمولی بات نہیں ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک صحابی انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، یہ حدیث سنن ابی داؤد، سنن ترمذی، سنن نسائی، ان سب میں موجود ہے. شیخ البانی رحمہ اللہ نے صحیح کہا ہے اس حدیث کو. آپ علیہ الصلوۃ والسلام مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے، صحابہ بھی تھے، اس میں انس بھی تھے رضی اللہ عنہ، وہ صاحب واقعہ ہیں، کہ ایک شخص نماز پڑھ رہے تھے،
نماز سے فارغ ہوئے اور دعا کرنے لگے, اور دعا میں جو انہوں نے کہا ہے بلند آواز سے کہنے لگے, جسے اللہ کے رسول نے بھی سنا صلی اللہ علیہ وسلم. انہوں نے کہا دعا میں, اللہم انی اسألک, اللہم انی اسألک, لا الہ الا انت. دعا میں غور کیجیے آپ, اللہم انی اسألک ولک الحمد, اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں, ہر طرح کی تعریف کا تو ہی لائق ہے, تیرے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں, لا الہ الا انت المنان بدیع السماوات والارض یا ذل جلال والاکرام یا حی یا قیوم. اللہ تعالیٰ کی کیسی تعریف, مانگ نہیں رہے میرا پیٹ بھر دے, کپڑے دے دے, اولاد دے دے, نہیں, اللہ کی تعریف کیے جا رہے ہیں بس. اس دعا سے فارغ ہونے کے بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ لقد دعا اللہ باسمہ العظیم, اس نے تو اللہ تعالیٰ کا ایک بڑا نام لے کے دعا کر دینا, اس نے ایسے ایسے نام لے کے اس نے اللہ سے دعا کی ہے, اذا دعی بہ اجاب, اللہ سے جب ایسے نام لے کے کوئی دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ ٹالتا نہیں اس دعا کو, دے دیتا اس کو. واذا سئل بہ اعطا, اگر کوئی ان ناموں سے اللہ سے مانگ لے اللہ اسے ضرور دیتا ہے. یہ خاص ہے وہ صحابی کے تعلق سے, میرے اور آپ کے لیے نہیں ہے. پھر تو ایک خبر ہو جائے گی کسی زمانے میں ایسے ہوا کر کے, نہیں, یہ میرے اور آپ کے لیے بھی ہے اور تجربہ نہیں کرنا چاہیے, حدیث صحیح ہے. بس جس طرح سے رات پہ یقین ہے, ایک دن پہ یقین ہوتا ہے, آپ میرے سامنے بیٹھے ہیں جسے یقین ہے, اس سے کہیں زیادہ یقین ہونا چاہیے. ہم اللہ سے مانگیں اللہ ضرور دے گا ہم کو. اس میں انہوں نے کہا کہ یا ذل جلال والاکرام, اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کہ ایک صحابی ثوبان رضی اللہ عنہ, آپ کے خادم بھی تھے, وہ کہتے ہیں صحیح مسلم کی حدیث ہے کتاب الصلاۃ المسافرین کی, کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام جب بھی نماز سے فارغ ہوتے, استغفر ثلاثا, استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ, پھر کہتے اللہم انت السلام ومنک السلام تبارکت ذا الجلال والاکرام. اس لیے کہ ایک عظمت ہے اللہ تعالیٰ کی, نماز اللہ تعالیٰ کی عبادت, اللہ تعالیٰ کی بندگی کا ایک بڑا مظہر ہے, ایک نمایاں مظہر ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نماز کے بعد اس کا اہتمام فرماتے تھے اللہ تعالیٰ کی کبریائی بیان کرنے کے لیے. دیکھیے اللہ تعالیٰ کا جو نام ہے ذو الجلال, یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی عظمت بجائے لائے جائیں, کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی کبریائی کو مانیں, مطلب یہ ہے کہ اللہ کی عبادت کو مانیں, اللہ کے حکم کو مانیں, کہ اللہ کی بات آ جائے بس اللہ ہی کی بات, بندے کی نہیں. الاکرام کا ایک معنی یہ بھی لیا گیا ہے کہ الجلال کا تعلق اللہ سے ہے, الاکرام کا تعلق مخلوق سے ہے. یعنی کیسے؟ ذو الجلال ہے یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ, ذو الجلال ہے کہ اللہ تعالیٰ کی تجلیل کی جائے, اللہ کی بزرگی مانی جائے, اللہ کی عظمت کو مانا جائے. الاکرام یعنی اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی کا اکرام کرتا ہے, بندوں کی تکریم کرتا ہے, بندوں کی عزت کرتا ہے جو بندے اس کو مانتے ہیں. جیسے یعنی قرآن میں سورۃ النساء میں, یعنی نہیں سورۃ الاسراء میں, سورۃ الاسراء ولقد کرمنا بنی آدم, کہ اللہ تعالیٰ تکریم کرتا ہے اہل ایمان کی, خصوصاً عام انسانوں کی بھی جانوروں سے ممتاز رکھا انہیں, لیکن اہل ایمان کی خصوصاً تکریم. اسی لیے امام احمد الرحمن رحمہ اللہ سے کسی نے پوچھا کہ ہم کسی کو کہہ سکتے ہیں نصرانی کو اکرمک اللہ, کہ اللہ تعالیٰ تجھے عزت دے دے, کہا کہ نہیں, اکرمک اللہ بالاسلام, ایسے کہو, کہا احمد بن حنبل نے رحمہ اللہ. ورنہ پھر کون سی اس عزت کا فائدہ کیا ہے جو عزت کے اس نے جہنم میں لے کے جائے. تو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث آتی ہے سنن ابی داؤد کی کتاب الادب میں بسند صحیح, شیخ البانی نے صحیح کہا ہے رحمہ اللہ. ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان من اجلال اللہ اکرام ذی الشیب المسلم, اللہ تعالیٰ کی بزرگی, اللہ تعالیٰ کی عزت کا ایک حصہ یہ بھی ہے کہ ہم مسلمانوں میں سے جو مسلمان بزرگ ہو گئے ہیں, بوڑھے ہو گئے ہیں, جن کے بال سفید ہو گئے ہیں, ان کی بزرگی ان کی بڑی عمر کے ہونے کی وجہ سے ان کی عزت کرنا بھی اللہ کی عزت کا ایک حصہ ہے.
وحامل القرآن, اور اس قرآن پڑھنے والے کی عزت کرنا. اس قرآن کا معنی مفہوم جس شخص نے جانا ہے, غیر الغالی فیہ والجافع عن, نہ شریعت سے روگردانی کرتا ہے نہ شریعت کو پڑھنے پڑھانے میں غلو سے کام لیتا ہے, قرآن کو پڑھنے میں توازن اختیار کیا ہے, اعتدال ہے, ملحوظ رکھتا ہے اعتدال کو, تو ایسے شخص کی عزت کرنا بھی اللہ کی عزت کرنے کا ایک حصہ ہے. و اکرام ذی السلطان المقسط, اور ایک فرمان روا ہے, بادشاہ ہے, اور بادشاہ ہے زیادتی کر سکتا ہے لیکن انصاف کو ملحوظ رکھتا ہے, تو اس کی عزت کرنا بھی اللہ کی عزت کرنے کا ایک حصہ ہے. تو آخری میں ایک بات یہ بھی بتا دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی جو اللہ تعالیٰ کا جو جلال ہے, اللہ تعالیٰ کی جو عظمت ہے, وہ اتنی بڑی ہے, اتنی بڑی ہے کہ اللہ کی خاطر جو محبت کرتے ہیں آپس میں, ان کے ہاں اللہ کی بہت عزت ہے, بہت احترام ہے. جانتے ہیں جو دوستی جو ہوتی ہے, آپسی جو محبت ہوتی ہے, وہ فطری ہوتی ہے اور کبھی کبھی بہت جذباتی بھی ہوتی ہے. ایک شخص اپنی ماں کو کبھی بول سکتا ہے کیا؟ نہیں, کسی کے مقابلے میں لا کر بھلے ہی اس کی ماں کی غلطی ہو وہ کبھی مان سکتا ہے کیا؟ جذبات میں آ جائے گا آدمی, ماں کا مسئلہ ہے, ہرگز برداشت نہیں کرے گا. ایک شخص, ہزار عورتیں ہوتی ہیں لیکن ایک شخص کہتا ہے کہ نہیں, میری بیوی صحیح, میرے بچے صحیح. فطری چیز کبھی آتی ہے لیکن اس میں آدمی جو جذبات میں کہیں نکل جاتا ہے. تو مال کی محبت, ماں باپ کی محبت, وطن کی محبت, ایک انسان کا ایک انسان سے محبت, ایک ساتھ کلاس میں بیٹھ کے پڑھے ہیں تو فطری طور پر محبت ہوتی ہے, ایک ساتھ کہیں کام کرتے ہیں زمانے سے, فطری طور پر محبت ہو ہی جاتی ہے. لیکن ایک حدیث سنیے گا, سبحان اللہ, نیتیں درست ہو تو یہ دوستیاں کتنی کام آتی ہیں. دیکھیے, صحیح مسلم کی حدیث ہے, کتاب البر والصلاح کی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سوال کرے گا, اَيْنَ الْمُتَحَابُّونَ فِي اجلالی فِي جلالی, میری یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ ذو الجلال ہے نا, اللہ تعالیٰ کی جلالت, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی عبادت, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا دین, اللہ کی خاطر محبت کرنے والے کہاں ہیں, سوال ہوگا اس دن. اللہ اکبر, کتنی قیمت ہے دیکھیں ان کی. کیوں جانتے ہیں, مجھے کسی سے محبت ہے, کسی سے آشنا ہی, کسی سے دوستی ہے. ہر شخص کا دنیا میں غیر مسلم میں آپس میں دوستیاں نہیں ہیں. ایک غیر مسلم کسی غیر مسلم سے جگری دوستی نہیں کرتا ہے, اس کے لیے جان نہیں دیتا ہے. ایک شخص ایک مرد ایک لڑکی سے پیار کرتا ہے, ایک لڑکی ایک لڑکے سے پیار کرتا ہے, ایک دوسرے کے لیے جان نہیں دیتے ہیں, نہیں مر مٹتے ہیں ایک دوسرے کے لیے, مال نہیں خرچ کر دیتے ہیں کسی کی محبت میں. لیکن جب محبت اللہ کے لیے ہو, یہ معمولی بات نہیں ہے. کیونکہ اللہ کے لیے محبت کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ میں نے اس کا چہرہ نہیں دیکھا, میں نے اس کے پاس مال ہے کیا نہیں دیکھا, اس کے پاس اللہ کا دین ہے کیا میں نے اس کو دیکھا ہے, اللہ کا دین ایک احترام ہے اس کے دل میں, میں اس لیے اس کا احترام کرتا ہوں. اگر وہ کسی مسلمان سے نفرت کرتا ہے تو میں پوچھوں گا اس کو, میں نے اللہ کے لیے محبت کی آپ سے, کیوں ایک مسلمان سے نفرت کر رہے ہیں آپ, کیوں نماز نہیں پڑھتے آپ, میں تو اللہ کے لیے محبت کیا تھا آپ سے, کیوں اللہ کے دین سے دور ہیں آپ, میں تو اللہ کے لیے محبت کیا تھا آپ سے, یہ کہہ سکتا ہوں میں, نہیں کہہ سکتا ہوں نا, دوستیاں ٹوٹ جاتی ہیں. میں دیکھتا ہوں کہ حلال حرام میں تمیز نہیں ہو رہی کسی سے, کیسے کہہ سکتا ہوں میں, لیکن اسی وقت کہوں گا جب میں اللہ کے لیے بھی نے محبت کی ہے. بہت مہنگی محبت ہے, سستی محبت نہیں ہے, صرف جذبات کافی نہیں ہیں اس کے لیے, توفیق چاہیے اللہ کی, فضل چاہیے اللہ کا. ورنہ غیر مسلم بھی غیر مسلم سے محبت کرتا ہے. اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم, اَيْنَ الْمُتَحَابُّونَ فِي جَلَالِي, میری جلالت کی بنیاد پر جو لوگ محبت کی کہاں ہیں وہ لوگ. اليوم اظلهم في ظلي لا ظل الا ظلي, آج میں انہی فی ظلی سے مراد میرے عرش کے سائے میں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے ظل کا جو لفظ آتا ہے سائے کا, مستقل درس ہو چکا ہے اس پر یہیں پر الحمدللہ, یوٹیوب پر آیا ہے, ابھی مجھے اس کا علم نہیں ہے لیکن درس تو ریکارڈ ہو چکا ہے الحمدللہ. تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ان سے کہے گا کہ آج میں انہیں میرے عرش کے نیچے جگہ دوں گا میں سائے میں, اور اس کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا. کس کن لوگوں کے لیے؟ اَيْنَ الْمُتَحَابُّونَ فِي جَلَالِي. تو ذوالجلال کی خاطر محبت
کتنے معنی رکھتی ہے. ہم جو یہاں پر بیٹھے ہیں, اس درس کو جو لوگ سنیں گے, اس درس کو جو لوگ مشاہدہ کریں گے, اللہ تعالی ہم سب کو اللہ کی خاطر, اللہ کے جلال کی خاطر محبت کرنے کی سعادت نصیب فرمائے. دنیا اس میں نہ آئے. ایک میاں بیوی بھی محبت کرتے ہیں, لیکن وہ بھی اگر اللہ کے جلال کے لیے محبت کرتے ہیں تو سبحان اللہ وہ بھی اس میں آ جاتے ہیں. ماں کو بیٹے سے, بیٹے کو اس کی ماں سے, باپ سے محبت ہے ہی نہیں ہوتی, کیوں نہیں ہوتی؟ یہ تو اللہ کے توحید کی علامت ہے, توحید کی نشانی ہے. لیکن یہ محبت اگر ذو الجلال کے لیے ہو, اللہ کے جلال کے لیے ہو, تو بہت بڑی بات ہے. اس میں آدمی صرف تقوی کو دیکھتا ہے, اللہ کے دین کو دیکھتا ہے, ظاہری چمک دمک کو نہیں دیکھتا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ذو الجلال والاکرام, اللہ تعالیٰ کی جلالت, اس کی بزرگی, اس کی صفات میں جو اس کی صفات کو پڑھنے اور اللہ تعالیٰ کی جو حمد و ثنا ہے اسے ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک.